बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। यूट्यूब चैनल पर तारिक मतीन आपको खुश आमदीद कहता है। बहुत अच्छी खबर है, पाकिस्तान, ईरान और तुर्की के दरमियान ट्रेन सर्विस का आगाज़ 2021 में, यानी अब चंद महीनों की बात है, होने जा रहा है। ITI फ्रेमवर्क के तहत ये मुआहिदा है, और ये मुआहिदा अब का नहीं है। ये मुआहिदा जो है ये एक अशरा पहले किया गया था। 2009 में इसकी आजमाइशी सर्विस जो है वो हुई थी, और उसके बाद ये आगे नहीं बढ़ सका था, लेकिन अब इसका आगाज होने जा रहा है। ये 5600 किलोमीटर का सफर है जो इस्लामाबाद से हैदर पाशा तुर्की तक का होगा, और ट्रेन सर्विस तीनों मुल्कों के दरमियान चलेगी। और ये जो सफ़र है ये बहुत शानदार डेवलपमेंट है। इसमें तुर्की में जो ट्रैक है वो 1900 किलोमीटर का है, पाकिस्तान में 1950 किलोमीटर का है, और तकरीबन 2600 किलोमीटर का जो सफ़र है वो ईरान में होगा। ये ट्रेन पाकिस्तान से चलेगी और पूरा ईरान कवर करेगी और तुर्की में हैदर पाशा तक जाएगी, और इस तरह से ECO ममालिक में जो मुआहिदा है उसके तहत ये सफ़र होगा। आजमाइशी इसकी सर्विस हुई थी 2009 में, और ट्रेन यहाँ से वहाँ तक पहुँची थी। इसका बड़ा ज़बरदस्त जश्न मनाया गया था और कहा गया था कि ये तीनों मुल्कों के दरमियान तरक्की के एक नए दौर का आगाज़ साबित होगी, लेकिन फिर इस पर काम रुक गया था। अब ये काम जो है वो शुरू हो रहा है, और वो फैसले कि जिसके तहत पाकिस्तान गुज़श्ता कुछ अरसे से मुसलसल बात हो रही है कि एक नए ब्लॉक में दाखिल होने जा रहा है, ये उसी सिलसिले की कड़ी है। मुश्किल फैसला है, मुश्किल काम है। अब भी इसमें बहुत रुकावटें हैं, पाकिस्तान के फ्रंट पर तो बहुत रुकावटें हैं। पाकिस्तान को मुआशी लिहाज से मुश्किलात का सामना है, रुकावटों का सामना है। पाकिस्तान को सिफारती लिहाज से बहुत सी रुकावटों का सामना है, जो जिसे हम इंटरनेशनल इस्टेब्लिशमेंट कहते हैं, उसकी जानिब से पाकिस्तान को मुखालिफत का सामना है। कुछ पाबंदियां हैं, उन पाबंदियों के तहत पाकिस्तान पर दबाव है कि ईरान उससे इस एग्रीमेंट में दाखिल ना हुआ जाए। ये कोशिशें मुसलसल होती रहीं, पाकिस्तान इससे दूर रहा। तुर्की से कुछ मुखालिफत का सामना है, लेकिन अब ये काम पाकिस्तान करने जा रहा है। तुर्की और ईरान ये काम करने जा रहे हैं। ये काम बहुत पहले हो जाना चाहिए था। ये काम बहुत पहले हो जाता तो इस वक्त जो हालात हैं, इन हालात का सामना हम नहीं कर रहे होते। ECO जो मुआहिदा है, इकोनॉमिक कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन, ये 1985 में हुआ था, 1985 में, और 35 साल पुराना ये मुआहिदा है। इस मुआहिदे में तुर्की, ईरान, पाकिस्तान शामिल हैं। बुनियादी तौर पर इन तीनों के दरमियान ये मुआहिदा है, और जिस तरह यूरोपियन यूनियन का मुआहिदा है उसी तरह का ये मुआहिदा है कि हम एक सिंगल मार्केट बनेंगे, और तीनों मुल्क जो हैं वो एक लड़ी में नज़र आते हैं हमें। तुर्की से ईरान की सरहद मिलती है, पूरा ईरान कवर होता है, और फिर पाकिस्तान के अंदर ये लाइन दाखिल होती है। और इस सिलसिले में जो कोशिशें हैं उनमें ये भी है कि जो बाकी 7 ममालिक बाद में ECO का हिस्सा बने थे, इन 7 मुल्कों को भी इससे फ़ायदा पहुंचेगा, और इन 7 मुल्कों से होने वाली तिजारत से ये तीनों मुल्क, पाकिस्तान, ईरान, तुर्की, फ़ायदा उठाएंगे। अब इसमें जिन मकासद को मद्देनज़र रखते हुए ये तंजीम बनी थी, ये ITI फ्रेमवर्क जिसके तहत ये ट्रेन चल रही है, उन मकासद की अगर बात करें तो तुर्की से कनेक्ट करते हैं आप बाकी यूरोप को अपने ट्रेड के लिए, और तुर्की जो है वहाँ पहुँचने के बाद आपका माल यूरोप की मंडियों तक पहुँचता है, और वहाँ ये माल बिक सकता है। पाकिस्तानी माल की, पाकिस्तान में बनने वाली चीज़ों की वहाँ बड़ी डिमांड है। ईरान से आप कनेक्ट करते हैं खलीज फारस को, और उस मार्केट को एक्सप्लोर कर सकते हैं। पाकिस्तान से आपको अरेबियन सी मिल जाता है, और फिर इससे आगे कनेक्टिविटी मुमकिन होती है। इस कनेक्टिविटी में अब चीन भी शामिल हो गया है, और चीन के शामिल होने से ये जो CPEC का हिस्सा बन जाएगा ये प्रोजेक्ट। आप देखिए कि पाकिस्तान, ईरान, तुर्की, इन मुल्कों के दरमियान या इन मार्केट्स को एक्सेस करने के लिए, यानी पाकिस्तान से आगे जो ममालिक हैं उन तक आने के लिए, पाकिस्तान तक पहुंचकर या तुर्की से आगे यूरोपीय ममालिक तक जाने के लिए समंदरी रास्ते से अगर शिप चलता है और ये तिजारत करने की कोशिश की जाती है तो ये 45 दिन का सफ़र है। 45 दिन में एक शिप जो है वो पहुंचेगा। लेकिन ये जो सफ़र है ट्रेन के ज़रिए, जब आजमाइशी ट्रेन 28 अगस्त 2009 को हैदर पाशा पहुंची थी, इस्लामाबाद से चलने वाली ट्रेन, तो तब
اس وقت اس نے 13.5 دن لیے تھے. یہ آزمائشی ٹرین تھی اور آزمائشی ٹرین نے بھی 13.5 دن لیے تھے. تو کہاں 45 دن کا سفر, کہاں یہ 13.5 دن کا سفر. اور پھر اب جو نظر آ رہا ہے اس کے نتیجے میں یہ ٹرین صرف 11 دن میں یہ سفر طے کرے گی. تو 45 دن اور 11 دن, اور پھر یہ سفر سمندری سفر کے مقابلے میں محفوظ ہے, انسانی جانوں کے لیے محفوظ ہے, تجارت کے مال کے لیے محفوظ ہے, اس میں وقت کی بچت ہے, اس کی کاسٹ بہت زیادہ کم ہے. جب یہ سفر سمندر کے راستے ہوگا تو مین پاور زیادہ چاہیے, جب یہ سفر سمندر کے راستے ہوگا تو آلودگی بڑھنے کے خدشات زیادہ ہیں, جب یہ سفر سمندر کے راستے ہوگا تو اس کی مشکلات بہت زیادہ ہیں. لیکن جب یہ سفر ٹرین کے راستے ہوگا تو پھر اس میں مین پاور بھی کم چاہیے, اس میں وقت بھی کم لگے گا, اس میں جو سامان تجارت ہے وہ کم وقت لگنے کے باعث دونوں ملکوں کے درمیان جو موومنٹ ہے اس سے وہ زیادہ سامان کم وقت میں پہنچایا جا سکے گا. اس میں جو اطلاعات آ رہی ہیں اس کے مطابق 20 کنٹینرز کی ٹرین جو ہے وہ چلے گی اور یہ یہاں سے وہاں تک پہنچ جائے گی. گزشتہ دنوں میں پاکستان نے ایران سے اپنا دوسرا بارڈر لنک کھولا. اس سے پہلے صرف تفتان کا بارڈر لنک تھا, بارڈر کراسنگ تھی. اب پاکستان نے دوسرے بارڈر کراسنگ کا آغاز کر دیا ہے. اس بارے میں نے ایک ڈیٹیلڈ ویلاگ کیا تھا. ایران سی پیک کا حصہ بنا ہے. پاکستان میں گوادر کی بندرگاہ اور پھر اس کے بعد چابہار کی بندرگاہ ایران میں, یہ تمام چیزیں اگر کنیکٹ ہوتی ہیں, سی پیک ان سے جڑ گیا ہے, تو پھر یہ اس ریجن کے لیے اور ان ملکوں کے لیے جن میں چین شامل ہے, پاکستان شامل ہے, ایران شامل ہے, ٹرکی شامل ہے, آگے جا کے رشیا شامل ہوگا, اور پھر رشیا کے ٹوٹنے کے بعد وہ ممالک جو اب یہ سارے اس ریجن میں بکھرے ہوئے ہیں, ان تمام ممالک کو اس میں کنیکٹ کیا جائے گا. تو یہ ایک بڑی زبردست مارکیٹ ہے. اس مارکیٹ سے یہ تمام ممالک اپنی تجارت کے ذریعے فائدہ اٹھا سکتے ہیں, اور یہ کام بہت پہلے ہو جانا چاہیے تھا. پاکستان پر بڑا پریشر رہا ہے کہ پاکستان یہ فیصلے نہ کرے. پاکستان نے جو بارڈر لنک کھولا, پاکستان پر اس کے حوالے سے بھی پریشر تھا. پاکستان پر اس سلسلے میں بھی بہت پریشر تھا. پاکستان اور جو تاپی گیس پائپ لائن منصوبہ ہے ایران کے ساتھ مل کر, اس میں بھی بہت پریشر ہے. لیکن اب پاکستان اس پریشر کو سائڈ پہ رکھ کے اپنے فیصلے کر رہا ہے. پاکستان سعودی عرب کے پریشر سے, اور سعودی عرب کا پریشر کا مطلب ہے کہ یہ پریشر پھر آگے امریکہ سے آ رہا ہے. یہ پریشر جو جوائنٹ فورس ہے امریکہ کی, انڈیا کی, اسرائیل کی, یو اے ای کی, سعودی عرب کی, یہ پریشر اس جوائنٹ فورس کے نتیجے میں پاکستان پر آ رہا ہے. لیکن پاکستان اس پریشر سے نکل رہا ہے اور پاکستان اپنے معاشی فیصلے کر رہا ہے. کہا ہی جاتا ہے ایکسپرٹس کی جانب سے کہ پاکستان کو یہ فیصلے پہلے کر لینے چاہیے تھے. پاکستان اس وقت منڈی بنا ہوا ہے ان ملکوں کی جو اپنا مال یہاں بیچتے ہیں, یہاں سے کہیں زیادہ آگے بڑھ کے وہ انڈیا کی 1 ارب 30 کروڑ کی مارکیٹ میں بیچتے ہیں. لیکن پاکستان کو اس وقت پروڈیوسر بننا ہے, پاکستان کو اپنی ایکسپورٹس کو بڑھانا ہے تاکہ پاکستان کی معیشت چل سکے. ہم نے گزشتہ 5 سال میں دیکھا کہ ہم نے ڈالر کی قیمت نیچے رکھ کر اپنی امپورٹس کو بڑھایا, اپنی ایکسپورٹس کو نہیں بڑھایا. مگر اب یہ صورتحال بدل رہی ہے. عمران خان صاحب نے جو آج ٹویٹ بھی کیا, جو ہمیں اسٹیٹ بینک کے اعداد و شمار بتا رہے ہیں کہ ہمارا کرنٹ اکاؤنٹ جو ہے وہ 1.7 ارب ڈالر کے خسارے میں تھا, اب 1.6 ارب ڈالر سرپلس میں جا چکا ہے. یہ ہے وہ چیز جو پہلے ہو جانی چاہیے تھی, جس پر توجہ دینی چاہیے تھی, نہیں دی گئی. آپ کو جو 5.8 سے اوپر کی گروتھ نظر آتی ہے, جس کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ وہ گروتھ ایکچوئل نمبرز ہیں, لیکن لانگر رن میں وہ بہت نقصان دہ چیز ہوتی. اب اس وقت عمران خان صاحب کی حکومت نے جو مشکل فیصلے کیے ہیں, ان مشکل فیصلوں کے نتیجے میں یہ چیز ہمارے لیے, ہمیں اس وقت تو نظر آ رہا ہے کہ بہت نقصان دہ ہے. ہمارا مہنگائی کا جو نمبر ہے وہ بہت اوپر جا چکا ہے. ہمارے ہاں جو ٹیرف ہے, وہ بجلی کا ہو, گیس کا ہو, وہ ٹیرف بڑھا ہے. لیکن پاکستان کو اس سبسڈی سے بہرحال نکلنا تھا. پاکستان کو ایک ایسی مارکیٹ بننا ہے, ایک ایسا ملک بننا ہے جو اپنے وسائل پر کھڑا ہو, جو خزانے پر بوجھ جو ہے وہ کم سے کم ہو, اور پھر وہ خزانہ جو ہے وہ آہستہ آہستہ ویلفیئر اسٹیٹ بننے کے نتیجے میں لوگوں پر خرچ ہو سکے, بجائے اس کے کہ وہ ڈالر جو ہم لے رہے ہیں اس ڈالر سے ہم اپنے ڈالر کو سپورٹ کریں, اسے 100 کی رینج میں رکھیں, اور اس کے بعد ہماری تجارت نہ ہو رہی ہو,
ہمارا ایکسپورٹر رو رہا ہو اور ہمارا جو امپورٹر ہے اس کی چاندی ہو رہی ہو. اس چیز سے نکلنے کی ضرورت تھی, اس چیز سے نکلا گیا ہے. اس وقت مشکل ہے لیکن ماہرین یہ کہتے ہیں کہ لانگر رن میں یہ فائدہ دے گا. جس طرح سے اب ہماری ایکسپورٹس بڑھی ہیں, مسلسل بڑھ رہی ہیں, یہ وہ چیز ہے جو آگے جا کر ہمیں فائدہ دے گی اور اس کے نتائج آنا شروع ہو چکے ہیں. ملتے ہیں آپ سے اگلے ویلاگ.